بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبحه وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا وإن منهم لفريقا يلبون ألسنتهم بالكتاب لتحسبوه من الكتاب وما هو من الكتاب ويقولون هو من عند الله وما هو من عند الله ويقولون على الله الكذب وهم يعلمون بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام اللہ رب ذوالجلال ہم سب کا تنہا خالق تنہا مالک ہر طرح کی حمد و ثنا ہر طرح کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت ہماری ہر ایک ریاضت اور بندگی کا اکیلا اور مستحق رب ہے جس کی بندگی میری اور آپ کی زندگی کا مقصد ہے اور اس مقصد کی تکمیل کرنا ہی ہماری اور آپ کی زندگی کا سب سے بڑا کمال ہے سب سے بڑا کارنامہ ہے اور اسی مقصد کو پورا کر کے ہم اور آپ دنیا میں کامیاب ہو سکتے ہیں اور آخرت میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس جہنم سے نجات پا کر جنت میں داخلے کے مستحق قرار پا سکتے ہیں درود و سلام ہو نبی آخر الزمان پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے اللہ کا نبی و رسول بنا کر دنیا میں بھیجا جنہوں نے اللہ تبارک و تعالی کی تعلیمات کو اللہ تبارک و تعالی کے دین کی ہر بات کو اللہ تبارک و تعالی کے حکم کے مطابق انسانیت تک پہنچایا انسانیت پر احسان کیا انسانیت کے محسن قرار پائے اور رہتی دنیا تک خود اس دین پر عمل کر کے اس کا عملی نمونہ بن کر دنیا والوں کے سامنے یہ مثال پیش کی کہ اللہ تعالی کی بندگی کیسے کی جاتی ہے اللہ تعالی کے بندے ہونے کا مطلب کیا ہے اور اللہ تعالیٰ کا بندہ بننے میں آدمی انسان میں کتنا دنیا میں کتنا اچھا انسان بنتا ہے اللہ کا بندہ بن کر ایک آدمی کتنا اچھا انسان اس دنیا میں بنتا ہے اور آخرت میں اللہ تعالیٰ کا کتنا پسندیدہ بندہ بنتا ہے حاضرین گرامی پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل کتاب یعنی ہم سے پہلے والی جو قومیں ہیں ان کا تذکرہ کرتے ہوئے ایک پیشن گوئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے کہ لَتَتَّبِعُنَّ سَنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ تم لوگ اہل کتاب کے نقش قدم پر چلو گے اپنے سے پہلے والے لوگوں کے نقش قدم پر چلو گے قدم کسے قدم ملا کر چلو گے یعنی جو جو غلطی جس جس قسم کا جرم انہوں نے کیا وہ ساری غلطیاں تم بھی کرو گے
حضرت موسیٰ کی قوم، حضرت عیسیٰ کی قوم، بنی اسرائیل نے جو بھی غلطیاں کی وہ تم بھی کرو گے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے نبی، ہم سے پہلوں سے مراد کون ہیں؟ یہود و نصارہ مراد ہیں؟ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ہاں، ان کے علاوہ اور کون ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہود و نصارہ اور امت محمدیہ، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی امت، امت موسیٰ اور امت عیسیٰ، اور ان کے مقابلے میں امت محمدیہ کا تذکرہ کرتے ہوئے یہ بتلایا کہ جس طرح موسیٰ کی قوم نے، حضرت عیسیٰ کی قوم نے غلطیاں کی، جو غلطیاں کی، جیسی غلطیاں کی، جو جرم انہوں نے کیے، وہی غلطیاں وہی جرم میری اپنی امت میں بھی لوگ کریں گے، امت محمدیہ میں بھی یہ غلطی کرنے والے لوگ پیدا ہوں گے. آپ اگر اس حدیث کو اپنے سامنے رکھتے ہیں اور پھر اس کے بعد اہل کتاب، یہود و نصارہ، ان سے پہلے والی امتوں کے جو واقعات حضرت آدم سے لے کر پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے تک جن جن قوموں کے واقعات قرآن میں اللہ تعالیٰ نے بیان کیے ہیں، ان تمام کو ہم اور آپ اگر پڑھ کر دیکھتے ہیں تو ہمارے سامنے ان کی غلطیاں بہت ساری سامنے آتی ہیں. انہوں نے جو غلطی کی، ان سے جو چوک ہوئی، جو ان سے کوتاہی ہوئی، بہت ساری باتیں ان کی ہمارے سامنے آتی ہیں. اور انہی میں سے ان کا ایک طرز عمل، ایک طریقہ اللہ تعالیٰ نے سورہ آل عمران کی اس آیت میں بیان کیا، جو آیت میں نے ابھی آپ کے سامنے خطبہ مسنونہ کے بعد پڑھی. اللہ نے فرمایا وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ. اللہ نے فرمایا کہ ان اہل کتاب میں سے ایک گروہ، کچھ لوگ ایسے بھی ہوئے کہ وہ لوگ جب اللہ تعالیٰ کی کتاب پڑھتے تھے، جب اللہ کی کتاب پڑھتے تو اپنی زبانوں کو ایسے مروڑتے، اپنی زبانوں کو ایسے پھیرتے، ایسے حرکت دیتے، لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ، وہ پڑھ تو رہے تھے قرآن، اللہ کی کتاب پڑھ تو رہے تھے اللہ کی کتاب، لیکن اس پڑھنے میں اپنی بات داخل کرنے کے لیے اپنی زبان کو ایسے مروڑتے کہ ان کے زبان کے مروڑ کے نتیجے میں جو بات تم تک پہنچ رہی ہے تم اسے کتاب سمجھ لو، حالانکہ وہ کتاب نہیں ہے. یلون السنتہم بالکتاب لتحسبوہ من الکتاب وما ہوا من الکتاب، کہ اللہ نے کہا کہ وہ لوگ کتاب پڑھتے وقت ایسے اپنی زبانوں کو پھیرتے تھے کہ ان کی زبانوں پہ آنے والی باتوں کو تم کتاب سمجھو، حالانکہ وہ کتاب نہیں ہے. وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَمَا هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ، اور جو بات کہہ رہے ہوتے ہیں اس کے بارے میں کہتے ہیں یہ اللہ تعالیٰ کا حکم ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، یہ اللہ کی ہدایت ہے، وَمَا هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ، حالانکہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے نہیں ہے. وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ، یہ وہ جھوٹ ہے جو اللہ تعالیٰ پہ گھڑ رہے تھے حالانکہ وہ جانتے ہیں کہ وہ جھوٹ کہہ رہے ہیں. حاضرین گرامی، اس آیت کی تفسیر اگر آپ جا کر پڑھ کے دیکھیں، مفسرین کرام نے پچھلے 1400 سال میں اس کی بڑی وضاحت کے ساتھ یہ بات لکھی ہے کہ اہل کتاب میں سے کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے تھے کہ وہ لوگ اپنے مطلب کی بات قرآن کے الفاظ میں بیان کرنے کی کوشش، معاف کیجئے، آسمانی کتاب کے الفاظ میں بیان کرنے کی کوشش کرتے تھے. وہ کہتے تھے کہ یہ کتاب کی بات ہے. وہ کیسے کرتے تھے؟ اہل علم نے لکھا کہ تاریخ کے پورے مطالعے سے دو باتیں سامنے آتی ہیں. خود قرآن میں یہ بات اللہ تعالیٰ نے یحرفون الکلم عن مواضعہ، اللہ نے بتایا کہ ان لوگوں کے پاس تحریف کرنے کا طریقہ تھا. وہ تحریف کیا تھے؟ یا تو الفاظ کلمات میں تحریف کرتے تھے، کلمات میں تحریف کرتے تھے، کلمات میں اونچ نیچ کرنے کی کوشش کرتے، اسے بدلنے کی کوشش کرتے، یا کلمات کے معنی و مفہوم کو بدلنے کی کوشش کرتے، کبھی کچھ معنی چھپا کر کچھ معنی بتا کر، کبھی آدھی بات بتا کر آدھی بات سنا کر، اور کبھی کسی ٹاپک پر پوری کی پوری باتیں چھپا کر. یہ لوگ کیا کرتے تھے؟ دنیا والوں کو یہ بتانے کی کوشش کرتے کہ ہم جو بات کہہ رہے ہیں، ہم جو کام کر رہے ہیں، یہ عین کتاب کی بات ہے. اللہ نے کہا یہ ان کی زبانوں کا الٹ پھیر ہے جسے وہ اللہ کی کتاب بتانا چاہتے ہیں، یہ ان کی زبانوں کا الٹ پھیر ہے، یہ ان کی زبانوں کا کمال ہے، یہ ان کی اپنی زبانوں سے کیا جانے والا جرم ہے جسے وہ اللہ کی کتاب بتانا چاہتے ہیں، حالانکہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب نہیں ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو پیشن گوئی آپ نے کی تھی، اس پیشن گوئی کی روشنی میں اس آیت کو آج آپ سامنے رکھ کر دیکھیں. اس وقت بھائیوں،
پوری دنیا کے اندر ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ دین کے نام پر جو باتیں آپ کے سامنے رکھی جاتی ہیں، حتیٰ کہ اس وقت آپ کو میں بتانا چاہوں گا کہ اس وقت ملک کے اندر آپ جانتے ہیں کچھ لوگ اسلام سے پھر گئے، مرتد ہو گئے، اور مرتد ہونے کے بعد یوٹیوب پر اپنا چینل چلاتے ہیں اور چینل میں قرآن کی آیتیں پڑھ پڑھ کر یہ بتانے کی کوشش کرتے ہیں کہ ہم نے جو سمجھا ہے، ہم جو قرآن کا معنی بتا رہے ہیں یہ قرآن میں لکھا ہے. یاد رکھیے، قرآن مجید اللہ تعالیٰ کی کتاب ہے، یہ کتاب جیسی اتاری گئی ویسے اللہ نے محفوظ رکھی ہے اور قیامت تک یہ محفوظ رہے گی. آپ اگر اس کو صحیح انداز سے پڑھیں گے، سلیقے سے پڑھیں گے، جیسے پڑھنے کا طریقہ ہے، قرآن کی ہر بات کو اللہ تعالیٰ نے محنت کر کے اس کے طریقے سے حاصل کرنے والے کے لیے بڑی واضح کتاب بنایا ہے اللہ تعالیٰ نے. لیکن اس وقت ایک بہت بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت ملک کے اندر کچھ ایسے لوگ ہیں جو دین سے پھر گئے، وہ مرتد ہو گئے. ان کے مرتد ہونے کی وجہ جو بھی رہی ہو، لیکن جو مسئلہ آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ ایسے لوگ آپ کے سامنے سوشل میڈیا پہ ملیں گے، یوٹیوب پر موجود ہیں اور آپ کو فیس بک پر ملیں گے، ان کے تو باقاعدہ چینل چلتے ہیں، ٹی وی چینلوں پر، باقاعدہ نیوز چینلوں پر آ کر وہ ڈیبیٹ کے چیلنج بھی دے رہے ہیں، سب کچھ کر رہے ہیں، لیکن طریقہ کیا ہے؟ بھائیو، یہ وہی طریقہ ہے جس کی پیشن گوئی اللہ کے نبی نے پہلے سے کر دی تھی. اللہ کے نبی نے پہلے ہی بتا دیا تھا کہ جس طرح اہل کتاب میں سے بعض لوگ اس قسم کا ترویہ اختیار کرتے تھے، وہ کتاب پڑھ پڑھ کر بولتے تھے کہ دیکھو یہ کتاب ہے، حالانکہ بات یہ تھی کہ وہ ان کی زبانوں کا مروڑ تھا، یا ان کی اپنی زبانوں کا الٹ پھیر تھا، یا ان کی اپنی زبانوں سے وہ چرب زبانی سے جو معنی آیت کو پہنانا چاہتے وہ تھا. وہ قرآن پڑھ کر بتاتے لیکن پھر بھی وہ بات قرآن کی نہیں ہوتی. میرے بھائیو، میں آپ کو جو بات آج اس خطبے کی ابتدا میں سب سے پہلے بتانا چاہتا ہوں وہ یہ کہ دیکھو اللہ تعالیٰ کا کرم ہے، یہ جو دین اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو دیا ہے نا، اس دین کا اللہ تعالیٰ نے ایک بہت بڑا کمال یہ رکھا ہے کہ یہ ماضی کے فتنے نہیں، مستقبل کے فتنوں کے بارے میں بھی آپ کو پہلے سے سکھاتا ہے، پڑھاتا ہے، بتاتا ہے. ہم کتنے خوش قسمت ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے وہ دین ہمیں دیا ہے جو ہمیں پہلے سے بتاتا ہے کہ آئندہ کیا کیا فتنے آنے والے ہیں، اور یہ بھی بتا دیتا ہے کہ ان فتنوں کی جڑ کیا ہے، کہاں سے شروع ہوتی ہے، اس فتنے کی حقیقت کیا ہے، سب کچھ اللہ تعالیٰ نے بتا دیا ہے. کاش ہم اور آپ قرآن و سنت کو ذرا صحیح ڈھنگ سے پڑھنے والے ہوتے تو کتنے ایسے فتنے ہیں جو بعد میں ظاہر ہوئے، یہ کیا پتا آج کے بعد اور ظاہر ہوں گے، کیا پتا آج سے 100 سال بعد ظاہر ہوں گے، لیکن قرآن و سنت میں اللہ تعالیٰ نے پہلے ہی سے اس کی پیشن گوئی کر دی ہے، اور پیشن گوئی کر کے اللہ تعالیٰ نے پہلے سے بتا دیا ہے. بات کیا میں کہنا چاہتا ہوں، میں کہنا یہ چاہتا ہوں بھائیو، دیکھو آج یہ بات یاد رکھو، گمراہی ہمیشہ گمراہی کے نام پہ نہیں آتی. ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے ایک بڑی پیاری بات لکھی ہے، وہ کہتے ہیں کہ شیطان نے ہمیشہ گمراہی کو حق کا لباس پہنا کر لوگوں میں رواج دیا ہے. کہا شیطان نے ہمیشہ حق کا لباس پہنا کر برائی کو عام کیا، باطل کو عام کیا. کیوں؟ کہا اس لیے کہ باطل اگر آ کر کہے میں باطل ہوں مجھے قبول کرو، ایک عام انسان قبول نہیں کرے گا. کون ہے جو یہ کہے گا کہ ہاں ہاں مجھے باطل پہ چلنا ہے؟ کون ہے جو کہے گا کہ ہاں مجھے معلوم ہے یہ گمراہی میں پھر بھی اسے اپناؤں گا؟ شیطان اسی لیے کیا کرتا ہے. ابن قیم کہتے ہیں کہ شیطان نے جب کبھی گمراہی کو پھیلانا چاہا اس نے یہی طریقہ اپنایا کہ گمراہی کو حق کا لباس پہنا دیا. پھر ابن قیم نے مثالیں دی ہیں تاریخ کے اندر، کہا خوارج کا فرقہ پیدا ہوا، خوارج نے کیا کیا، کہا ہم لوگ امر بالمعروف نہیں عن المنکر، نیکی کا حکم دینے اور برائی سے روکنے والے لوگ ہیں. گمراہ تھے لیکن اپنے آپ کو نیکی کا حکم دینے والا اور برائی سے روکنے والا کہتے تھے. قرآن کی آیت پڑھ کر اپنی گمراہی کو ثابت کرنے کی کوشش کر، ان الحکم الا للہ، قرآن کی آیت پڑھتے تھے، حضرت معاویہ کو، حضرت علی کو، اور دونوں طرف کے جو لشکر کے مسلمان صحابہ تھے اور صحابہ کے علاوہ دیگر مسلمان تھے سب کو کافر کہتے تھے، اور کافر کہنے کی دلیل قرآن سے دیتے تھے. خوارج کیا کہتے تھے؟ کہتے تھے ان الحکم الا للہ، کہا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ حاکم صرف اللہ تعالیٰ ہے. معاویہ و علی نے لوگوں کو، انسانوں کو حاکم مان لیا، اس لیے دونوں کافر ہو گئے، مرتد ہو گئے. قرآن پڑھ کر وہ اپنی گمراہی کی دلیل دیتے تھے. یہ وہی بات ہے جو ابن قیم نے کہی نا، کہ وہ اپنے باطل کو حق کا لبادہ پہنا کر پیش کرتے تھے. لوگوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جا کر کہا کہ اے علی، یہ جو خوارج ہیں جن کو آپ گمراہ مانتے ہیں وہ تو قرآن پڑھ پڑھ کر بتا رہے ہیں، قرآن کی آیتیں پڑھ پڑھ کر بتا رہے ہیں،
حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک بڑی بات کہی، کہا کلمت حق ارید بها الباطل، کہا کہ بات تو سچ ہے، وہ بات سچ ہے کہ وہ قرآن کی آیت ہی پڑھ رہے ہیں، وہ جو پڑھ رہے ہیں وہ قرآن کی آیت ہے، لیکن قرآن کی اس آیت کا جو معنی وہ مراد لے رہے ہیں وہ باطل ہے۔ سبحان اللہ، یہ کیسا فتنہ ہوگا آپ اندازہ لگائیں، جس کی پیشن گوئی اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر کی، جس کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پیشن گوئی کی، جس کی مثالیں ہمیں تاریخ میں دی گئیں، بتایا گیا کہ ایسا ہوگا کہ لوگ گمراہی کو حق کے لبادے میں پیش کریں گے، قرآن یا آسمانی کتابوں کو پڑھ پڑھ کر اپنی باطل باتوں کو رواج دیں گے، لیکن دنیا والے پھر بھی اس کے دھوکے میں مبتلا ہو جائے تو اس سے بڑی گمراہی اور کیا ہو سکتی، اس سے زیادہ بھولاپن یا نادانی یا ناسمجھی کیا ہو سکتی ہے کہ آپ کو بتا دیا گیا، پڑھا دیا گیا، سمجھا دیا گیا، آگاہ کر دیا گیا، ساری تفصیلات رکھ دی گئی، آپ پھر بھی کہتے ہیں کہ نہیں میں جاؤں گا اسی راستے پر، میں چلوں گا اسی راہ پر، تو پھر آپ بتاؤ اس سے بڑا نادان انسان کیا ہو سکتا ہے۔ میرے بھائیو، یہ جو بات قرآن مجید کی اس آیت میں اللہ نے بیان فرمائی کہ کچھ لوگ قرآن مجید یا آسمانی کتاب پڑھیں گے، یہود و نصارہ جیسے کرتے تھے ویسے بعد کے زمانے میں لوگ کریں گے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو پیشن گوئی کی وہ یہ ہے کہ آج ہمارے اور آپ کے سماج میں ہم ایسی مثالیں قدم بقدم دیکھتے ہیں۔ میں نے بات کی مرتدوں کی، جو اسلام سے پھیر کر آج لوگوں کو اسلام سے پھیرنے کی کوشش کر رہے ہیں، قرآن کی آیتیں پڑھنے کی کوشش کرتے ہیں، احادیث کا حوالہ دینے کی کوشش کرتے ہیں اور اس کا حوالہ دے کر بات اپنی کرتے ہیں، لیکن بتاتے ہیں یہ میری نہیں قرآن کی بات ہے، یہ میری نہیں حدیث کی بات ہے۔ سبحان اللہ، یہ فتنہ مرتد لوگوں نے تو پھیلایا اور پھیلا رہے ہیں، لیکن بھائیو اس وقت سوشل میڈیا پہ ایسے بہت سارے لوگ ہیں، کوئی ایک فرد نہیں، کوئی ایک جماعت نہیں، تاریخ اسلام میں ہمیشہ یہ ہوا ہے، ہر بدعتی اپنی بدعت ایجاد کرنے کے بعد قرآن ہی کا سہارا لیتا ہے، اس لیے کہ اسے معلوم ہے اگر اپنی بدعت کو اپنی بدعت کہے گا دنیا نہیں قبول کرے گی، اپنی بات کو اپنی بات کہے گا دنیا نہیں مانے گی۔ ایک عام مسلمان کے سامنے جا کر میں کہوں میری بات ہے مانو، دنیا والے نہیں مانیں گے، اس لیے ہر آدمی کوشش یہ کرتا ہے کہ اپنی بات کو قرآن کی بات بنا کر پیش کرے، اپنی بات کو قرآن کی بات بتا کر پیش کرے۔ سبحان اللہ، میرے بھائیو آج آئیے میں آپ کے سامنے کچھ بنیادی باتیں رکھتا ہوں، اس دین کی حقیقت یا سچائی کے سلسلے میں قرآن و سنت میں کچھ باتیں اللہ تعالیٰ نے بیان کی، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی، جن کو یاد رکھنا چاہیے۔ سب سے پہلی بات یاد رکھو بھائیو، قرآن کو اللہ تعالیٰ نے کتاب ہدایت بنایا ہے، اللہ تعالیٰ نے ہدل للمتقین کہا، ہدل للناس کہا، ان ھذا القرآن یهدی للتی ہی اقوم کہا، اس قرآن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتاب ہدایت کہا ہے، اور یقین مانیے کہ یہ کتاب کتاب ہدایت ہی ہے، یہ کتاب کتاب ہدایت ہی ہے۔ لیکن کیا آپ کو معلوم ہے اسی کتاب ہدایت میں خود اس کتاب کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے ایک بہت بڑی سچائی بیان کی ہے؟ سورہ آل عمران کی ابتدائی آیتوں میں سے اللہ تعالیٰ نے ایک آیت یہ بھی نازل فرمائی، کا هو الذی انزل علیک الکتاب منه آیات محکمات هن ام الکتاب واخر متشابہات۔ اللہ نے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ پر جو کتاب اتاری ہے اس کتاب میں کچھ آیتیں ایسی ہیں جو محکم ہیں، واخر متشابہات، اور کچھ آیتیں ایسی ہیں جو متشابہ آیتیں ہیں، کچھ محکم آیتیں ہیں، کچھ متشابہ آیتیں ہیں۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ قرآن میں خود اللہ تعالیٰ نے یہ بیان فرمایا کہ قرآن کی تمام آیتیں ایک جیسی نہیں ہیں، قرآن کی تمام آیتیں ایک جیسی نہیں ہیں، کچھ آیتیں محکم ہیں اور یہی قرآن کی اصل ہیں، ہن ام الکتاب، یہ قرآن کی اصل ہیں، قرآن کی غالب آیتیں ایسی ہی ہیں، لیکن کچھ آیتوں کے بارے میں اللہ نے فرمایا وہ اخر متشابہات، قرآن کی کچھ دوسری آیتیں ہیں جو متشابہ ہیں۔ کیا مطلب ہوتا ہے متشابہ اور محکم کا؟ آپ تفسیر میں جا کے پڑھ کے دیکھیں، اہل علم نے محکم اور متشابہ کے کئی معنی بتائے ہیں، ان میں سے ایک معنی آج میں آپ کے سامنے ذکر کر کے ایک اہم نقطہ بتانا چاہتا ہوں۔ اہل علم نے لکھا ہے کہ قرآن مجید کی وہ آیتیں محکم آیتوں سے مراد وہ آیتیں ہیں جن میں حکم دو ٹوک بیان ہوتا ہے، کوئی بھی پڑھے اسے ایک ہی معنی نکلتا ہے، سیدھے سیدھے ایک معنی بتا چلتا ہے، اس میں کوئی گنجائش نہیں ہوتی، ایک یا دو تین معنی نکلنے کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی، یہی قرآن کی اکثر آیتوں کا معاملہ ہے۔ لیکن اس کے مقابلے میں متشابہ آیت کون سی ہوتی ہے؟ کہا وہ آیت جس میں ایک سے زیادہ معنی لینے کا امکان ہوتا ہے، ایک سے زیادہ معنی نکلنے کا امکان ہوتا ہے، ان کو متشابہ آیتیں کہا گیا ہے۔ میرے بھائیوں، اب یہاں اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی اہم بات بتائی، کہا مومنوں کا شیوا کیا ہوتا ہے پتا ہے آپ کو؟
وہ محکم آیتوں کو سامنے رکھتے ہیں, متشابہ آیتوں میں بھی وہ معنی مراد لیتے ہیں جو معنی محکم آیتوں سے میل کھاتا ہے. متشابہ آیتوں میں سے بھی, یعنی جن آیتوں کا ایک سے زائد معنی نکل سکتا ہو, ان میں سے وہی معنی وہ مراد لیتے ہیں جو معنی دوسرے قرآن کی آیتوں سے اتفاق رکھتا ہو. لیکن ان کے مقابلے میں اللہ نے فرمایا وَأَمَّا الَّذِينَ فِي قُلُوبِهِمْ زَيْغٌ, رہے وہ لوگ جن کے دلوں کے دل میں توڑ اللہ نے ڈال دی, جن کے دلوں کو اللہ تعالیٰ نے پھیر دیا, جن کے دلوں میں اللہ تعالیٰ نے گمراہی ڈال دی ہے, ان کا شعبہ یہ ہوتا ہے کہ وہ محکم آیتوں کو چھوڑ کر فَيَتَّبِعُونَ مَا تَشَابَهَ مِنْ, ہمیشہ متشابہ آیتوں کے پیچھے لگے رہتے ہیں, ہمیشہ اسی کے پیچھے چلتے ہیں. ابتغاء الفتنۃ وابتغاء تأویلہ, ایسا لگتا ہے کہ انہیں فتنہ ہی ہمیشہ پسند ہے, ایسا لگتا ہے کہ ہمیشہ وہ اسی کا معنی سمجھنے ہی کو سب کچھ سمجھتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ مومنوں کا والراسخون فی العلم, علم میں جن کا رسوخ ہوتا ہے, ان کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ وہ لوگ یقولون آمنا بھی کل من عند ربنا, سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئی ہوئی ہیں, ہم سب پر ایمان رکھتے ہیں. کیا مطلب ہے اس آیت کا بھائیو؟ میں اس کو سادہ الفاظ میں آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کرتا ہوں, آپ کو سمجھیے. قرآن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے کتاب ہدایت بنایا ہے ان لوگوں کے لیے جو ہدایت پانا چاہتے ہیں, لیکن جو لوگ ہدایت پانا چاہتے ہیں ان کی ہدایت پانے کا ایک ضابطہ اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے, ایک ضابطہ اور سسٹم اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے. اور وہ سسٹم کیا ہے یہ یاد رکھنا آپ, قرآن کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذمہ داری قرآن میں بتائی ہے کہ وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الذِّكْرَ, اے اللہ کے نبی ہم نے آپ کے طرف ذکر کو اتارا ہے, لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ, تاکہ آپ بیان کریں, تاکہ آپ بیان کریں ان کے اوپر کیا چیز اتاری گئی ہے. بیان کہتے ہیں کسی چیز کو کھول کے رکھنا, کسی چیز کو واضح کر کے بتانا. قرآن خود بتاتا ہے کہ قرآن کو لانے والے صاحب قرآن کا یہ بھی فرض ہے کہ وہ قرآن کو بیان کرتے ہیں, قرآن کی تفصیل کرتے ہیں, قرآن کی تشریح کرتے ہیں, قرآن کی وضاحت کرتے ہیں. یہ لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ, قرآن کو سمجھنے کا ایک ضابطہ پہلے تو یہ ہے کہ قرآن آپ کے سامنے ہے اور قرآن کے ساتھ آپ کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بیان کو رکھنا ہے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی احادیث کو آپ کو اپنے ساتھ رکھنا ہے. جو آدمی نبی کی ان باتوں کو چھوڑ کر کہے گا میں قرآن کو سمجھتا ہوں, قرآن کتاب ہدایت ہم میں ڈائریکٹ ہدایت لوں گا, وہ گمراہ ہونے کے علاوہ اور کچھ نہیں ہوگا. یہ بات صاف طور پہ قرآن میں لکھی ہے, صاف طور پہ قرآن میں لکھی ہے. بھائیو دیکھو میں بتاتا ہوں آپ کو, میں آپ کے سامنے یہ بات رکھنا چاہتا ہوں. حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک پیشن گوئی, حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا ہے ایک زمانہ آئے گا کچھ لوگ ایسے آئیں گے جو تم سے آ کے قرآن کے سہارے جھگڑا کرنا چاہیں گے, قرآن کے سہارے تم سے جھگڑا کرنا چاہیں. فجادلوہم بالسنن, حضرت عمر نے کہا تم ان کا مقابلہ حدیثوں سے کرو, سنتوں سے کرو. سبحان اللہ. کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ کہا کہ قرآن کے اندر جو باتیں وہ مجمل ہیں, ان کی تفصیل احادیث کے اندر ہے. یہ لوگ اپنی گمراہی کو مجمل باتوں میں گھسوڑنے کی کوشش کریں گے, حدیث کی تفصیلات ان کی گمراہیوں کا قلع قما کر دے گی, ان کا خاتمہ کر دے گی. یاد رکھنا میرے بھائیو, جو آدمی آپ کو قرآن کی اتباع کرنے کے نام پہ حدیث رسول سے دور کرنے کی بات کرے نا, وہ آپ کے میرے حق میں گمراہی کے علاوہ اور کچھ نہیں لا سکتا ہے. لوگ کہتے ہیں قرآن کو اللہ نے بیان کہا ہے, اور قرآن ہی میں اللہ نے کہا لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ, قرآن بیان ہے, لیکن اس بیان کا بیان حدیث رسول ہے, اور یہ بات قرآن میں اللہ نے کہی لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ إِلَيْهِمْ, اے محمد ہم نے آپ کے پاس ذکر اتارا ہے تاکہ آپ جو ان پہ اتاری گئی کتاب ہے اس کو آپ بیان کریں. آپ سوچو اگر قرآن کو بیان کہنے کا یہ مطلب تھا کہ قرآن کے علاوہ کچھ نہ دیکھو, حدیث رسول نہ دیکھو, حدیث رسول نہ لو, تو پھر اس کا مطلب یہ تھا کہ قرآن کی اس آیت میں بیان مزید بیان کرنے والی بات بیکار تھی. ایسا تو نہیں ہو سکتا نا. اللہ نے کہا وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل الیہم, اللہ سبحانہ وتعالی قرآن مجید میں اس بات کو بار بار کہتا ہے وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه فانتهوا. خود قرآن میں اللہ نے کہا کہ نبی کی بات کو لو, خود قرآن میں اللہ نے کہا نبی کی بات کو لو. وما آتاکم الرسول فخذوه, جو اللہ تمہیں دیتا رسول جو تمہیں دیتا ہے اسے لو, اور جس چیز سے منع کرتا ہے اس سے رک جاؤ. خود قرآن میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات کہی. بھائیو دیکھو قرآن کو صحیح طریقے سے لینے کا طریقہ یہ ہے کہ قرآن کو حدیث رسول کے ساتھ لو, قرآن کو حدیث رسول کے ساتھ لو,
اور دوسری بات یہ بھی یاد رکھو قرآن کی آیتیں احادیث ان سب کو جب اپنے پاس لیتے ہیں ایک بڑا ضابطہ یاد رکھنا، کسی بھی مسئلے پہ اگر کوئی آدمی آپ کے سامنے قرآن کی کوئی آیت پڑھتا ہے فوراً دھوکے میں مت آ جانا. شریعت طریقہ یہ ہے کہ جو مسئلہ آپ کے سامنے ذکر کیا جا رہا ہے پورے قرآن میں اس ٹاپک اس مسئلے سے متعلق کتنی آیتیں کہاں کہاں سب کو اکٹھا کرو، ساری آیتیں ٹاپک سے ریلیٹڈ ساری ایک جگہ اکٹھا کرو. اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس مسئلے کی وضاحت میں کیا کیا باتیں کہیں وہ ساری باتیں ایک ساتھ اکٹھا کرو. جب آپ ایک ٹاپک ایک مسئلے سے متعلق تمام آیتیں اکٹھا کریں گے اور تمام احادیث اکٹھا کر کے جب سمجھیں گے نا تو آپ کی سمجھ انشاءاللہ صحیح سمجھ ہوگی. لیکن اس کے مقابلے میں آپ نے قرآن کی آیت کسی مسئلے سے متعلق لے لی، ایک آیت لے لی، دو آیت لے لی، تین آیتیں لے لی، یا ایک حدیث لے لی، دو حدیث لے لی، تمام حدیثوں کو اگر آپ نے اکٹھا نہیں کیا، تمام آیتوں کو اکٹھا نہیں کیا، آپ کو گمراہ ہونے سے کوئی نہیں بچا سکتا. میں آپ کو بتاؤں قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ مسئلہ بیان کیا ہے، یا ایھا الذین آمنوا لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکاریٰ، اے ایمان والو تم نماز کے قریب بھی مت جاؤ جب تم حالت سکر میں یعنی نشے کی حالت میں رہو. یہ آیت شراب کے حکم سے متعلق نازل ہوئی. اب اگر کوئی آدمی یہ آیت پڑھ کر یہ معنی بیان کرے قرآن میں یہ کہا گیا ہے نشے کی حالت میں نماز کے قریب نہیں جانا، اس کا مطلب یہ ہوا کہ میں رات میں عشاء کی نماز پڑھ کے پی لوں گا، صبح فجر سے پہلے میرا نشہ اتر جائے گا اور میں بالکل صحیح ہوں. قرآن کی آیت پڑھ کر بتا رہا ہوں، لا تقربوا الصلاۃ وانتم سکاریٰ، تم نماز کے قریب بھی مت جاؤ جب تم حالت سکر میں رہو، جب تم نشے کی حالت میں رہو. کوئی آدمی اگر صرف اس ایک آیت کو پڑھ کر آپ کے سامنے کہے کہ قرآن میں یہ جو کہتے ہیں لوگ شراب حرام ہے حرام ہے حرام، نہیں نہیں ایسا نہیں، قرآن میں تو اللہ تعالیٰ نے یہ کہا ہے نا، دیکھو قرآن کے الفاظ، میری بات نہیں قرآن پڑھ رہا ہوں، کیا کہا نماز کے قریب مت جاؤ جب نشے میں ہو. اس کا مطلب یہ ہوا کہ جب نماز کا مسئلہ نہ ہو تو پی جا سکتی. اگر کوئی آدمی یہ آیت پڑھ کر آپ کو یہ مسئلہ بیان کرے آنکھ بند کر کے آپ مان لیں گے؟ طریقہ کیا ہوگا؟ طریقہ یہ ہوگا کہ شراب کے حکم سے متعلق قرآن کی جتنی آیتیں آئی ہیں، حدیثیں جتنی آئی ہیں، تمام کو ایک جگہ اکٹھا کرو، تب سمجھ میں آئے گا کہ شراب کو اللہ تعالیٰ نے مرحلہ وار حرام کیا تھا، اسٹپ بائی اسٹپ اللہ تعالیٰ نے شراب کو حرام قرار دیا تھا. شروع میں اللہ تعالیٰ نے شراب کی برائیاں بیان کی، لوگوں کے دلوں میں جو شراب کا جنون تھا اسے ختم کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ نے پہلے اس کی برائیاں بیان کی، پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے نماز کی حالت، نماز کو آتے ہوئے نشے کی حالت میں نہ رہنے کا حکم دیا، یہ درمیانی حکم تھا. اور پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید کے اندر وہ حتمی آیت اتاری جس میں اللہ تعالیٰ نے کہا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ یہ شراب، یہ جوا، یہ جو بت وغیرہ رکھے جاتے ہیں، یہ ساری چیزیں رجس گندگی ہیں، من عمل الشیطان شیطان کا کام ہے، فاجتنبوه، لہذا تم اس کو چھوڑ دو، اس سے بچ جاؤ. بھائیو مسئلہ کیا بتانا چاہتا ہوں، دیکھو قرآن کو سمجھنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ قرآن کی جو آیتیں آپ سامنے پیش کر رہے ہیں تمام کے تمام کو سامنے رکھ کر مسئلے پہ بات کرو. کوئی آدمی ایک آیت دو آیت پڑھ کر آپ کے سامنے سنا دیتا ہے اور آپ کہتے ہیں کہ اس آیت سے تو یہی معلوم ہوتا ہے، یہ آیت تو یہی بتاتی ہے، اس کا مطلب یہ ہوا کہ آپ قرآن کی بات کہہ کر بھی قرآن کی نہیں کہہ رہے ہیں. یہ وہی بات ہے جو یہود کیا کرتے تھے کہ وہ قرآن کی آیتیں پڑھتے تھے لیکن اپنی زبان کے الٹ پھیر سے یہ بتانے کی کوشش کرتے کہ ہماری زبان کا الٹ پھیر بھی کتاب میں ہے، جبکہ وما ہوا من الکتاب، یہ اللہ کی کتاب کا حصہ نہیں ہے. میرے بھائیو یہ جو بات میں نے آل عمران کی آیت کی روشنی میں کہی، بسا اوقات بعض آیتوں کا ایک سے زیادہ معنی ہو سکتا ہے، ایسی صورت میں ذمہ داری یہ بنتی ہے کہ محکم آیتوں کی طرف لوٹ کر، ہم اور آپ متشابہ آیتوں کو چھوڑ کر محکم آیتوں کی طرف لوٹ کر اس کو دیکھا کریں، یہ زاویہ ہمیں ہمیشہ یاد رکھنے کی ضرورت ہے. بھائیو تیسری بات آپ کے سامنے رکھتا ہوں، ایک تو یہ کہ قرآن کو لے رہے ہیں حدیث رسول کے ساتھ لیں، تیسری بات آپ کے سامنے یہ رکھتا ہوں، دیکھو قرآن مجید 1400 سال سے زیادہ گزر چکے اس کو اترے ہوئے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر اترے ہوئے 1400 سال سے زیادہ پہلے اتر گئے. ایک بات یاد رکھنا ہمیشہ کے لیے، 1400 سال سے یہ قرآن پڑھا گیا ہے، سمجھا گیا ہے، اس پر عمل کیا گیا ہے، اس کی تبلیغ کی گئی ہے، اللہ کا فضل و کرم ہے، ایسا نہیں تھا کہ قرآن کی کوئی آیت آج تک نہیں سمجھی گئی ہو، ایسا نہیں ہو سکتا، قرآن کی کوئی آیت آج تک نہیں سمجھی گئی ہو، ایسا ہو ہی نہیں سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ نبی نے نہ سمجھی ہو ہم سمجھ جائیں، ایسا ممکن ہے؟
نبی نے نہ سمجھے ہم سمجھ گئے ایسے ممکن ہے، اور نبی کے صحابہ نے نہیں سمجھے ہم سمجھ جائیں ممکن ہے. یہ 1400 سال سے پڑھ کر، سن کر، سنا کر، سمجھ کر، سمجھا کر، عمل کر کے، کروا کے، اس کی تبلیغ کر کے یہ قرآن ہمارے ہاتھوں تک پہنچا ہے. ایک بات یاد رکھنا، قرآن کی کسی بھی آیت کا کوئی بھی معنی کوئی انسان آج بیان کرتا ہے، مجھ سمیت آج جو باتیں میں کہہ رہا ہوں، اگر آپ کو یہ لگتا ہے کوئی بات نہیں ہے جو آج تک نہیں سنی گئی، تو ایک سوال اپنی زندگی میں ضرور کرنا، بھئی اگر یہ قرآن کی آیت کا یہی مفہوم تھا 1400 سال میں کس نے یہ معنی سمجھا ہے؟ بتاؤ. 1400 سال تک قرآن بھی تھا، قرآن کا معنی بھی تھا نا، قرآن بھی تھا، قرآن کا مفہوم بھی تھا نا. ایسا تو نہیں کہ 1400 سال سے صرف قرآن کے الفاظ پڑھتے آئے ہیں، آج 1400 سال بعد کوئی اٹھ کر اس قرآن کو سمجھ رہا نہیں ہو سکتا. یاد رکھنا، قرآن کی آیت کے تفسیر کے طور پہ، قرآن کی آیت کے معنی کے طور پہ، کوئی بھی انسان اگر کوئی معنی آپ کو بتاتا ہے، یہ معلوم کرنے کی کوشش کرنا، یہ اگر پہلا ہے بتانے والا، یہی اس کے گمراہ ہونے کی دلیل ہے. کیوں؟ اس لیے کہ 1400 سال تک اگر یہ معنی نہیں تھا تو یہ ہدایت نہیں ہو سکتی، اور اگر یہ ہدایت تھا تو آج سے پہلے چھپا ہوا نہیں ہو سکتا، اسے کھل کر ہونا چاہیے. اسی لیے دیکھو، آج یہ مسئلہ سمجھ کر جاؤ، قرآن مجید کی جتنی تفسیریں آپ دیکھتے ہیں، ہر تفسیر میں، آیت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث بھی ذکر کی جاتی ہیں، پھر صحابہ تابعین تبع تابعین کے اقوال بھی ذکر کیے جاتے ہیں جو آیت کے معنی کو بیان کر رہے ہیں. کیوں؟ یہ بتانے کے لیے کہ اس قرآن کا جو معنی نبی نے صحابہ کو سکھایا، صحابہ نے تابعین کو سکھایا، وہی قرآن کی تفسیر، وہی قرآن کی تفسیر ہے. آج اگر کوئی آدمی کسی آیت کو لا کر ایک نیا معنی دیتا ہے، جو آدمی نئی بات کرے، دین میں نیا کام ہی بدعت ہے، دین میں نیا معنی ہی بدعت ہے، دین میں نئی تفسیر ہی گمراہی ہے. یہ بات یاد رکھنا بھائیو، یہ تیسری اہم بات ہے. ایک تو قرآن کو لینا ہے تو لیتے ہوئے تمام آیتیں اکٹھا رکھو، دوسرا یہ کہ حدیث رسول کو ساتھ رکھو، تیسرا یہ کہ کوئی بھی معنی اگر بتاتا ہے تو ذرا پوچھ لو کہ بھئی تم پہلے تو نہیں ہو جو قرآن پڑھ رہے ہو، پڑھا رہے ہو، تم سے پہلے 1400 سال سے یہ قرآن پڑھا گیا، سمجھا گیا، اگر یہ معنی صحیح ہے جو تم بتا رہے ہو، تم سے پہلے کس نے سمجھا؟ یہ نہیں ہو سکتا کہ 1400 سال میں کوئی مسلمان نہیں سمجھا. آج تم نئے پیدا ہوئے سمجھنے کے لیے، اور خاص طور پہ اس وقت جب سمجھنے والا عربی زبان نہ جانتا ہو، جو قرآن مجید کی اصل زبان ہے، جب سمجھنے والا شریعت اسلامیہ کے علوم اور معارف نہیں جانتا ہو جو قرآن کے اندر بیان ہوئے ہیں، تو بھائیو پھر اپنے ایمان کی خیر مناؤ، اپنے ایمان کی خیر مناؤ. یہ مسئلہ اتنا آسان نہیں ہے، یہ مسئلہ اتنا آسان نہیں. اور آخری ایک بات یہ بھی آپ کے سامنے بتا دوں، یاد رکھو میرے بھائیو، اس قرآن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پہ اتارا، اس قرآن کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے پڑھایا، اور اپنے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کے علماء کو ذمہ داری دی ہے کہ وہ انسانوں کو یہ قرآن پڑھائیں. یاد رکھنا، قرآن کے سلسلے میں یہ بات ہمیشہ یاد رکھنا، آج اگر کوئی آدمی قرآن و سنت کی کوئی تفسیر اور تشریح کرنے کے نام پر آپ کو علماء اور اہل علم سے کاٹنے کی بات کرے، تو سمجھو یہیں سے فتنے کی آغاز ہوتا ہے، یہ فتنے کا آغاز ہے. کیوں بھلو؟ دیکھو، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زندگی میں بتایا ہو کہ میرے وارث علماء ہوں گے، اور آپ کہو گے نہیں. دیکھو یاد رکھو، اس وقت جو قرآن کے ساتھ ہو رہا ہے وہ کیا معلوم ہے آپ کو؟ ایک آدمی کھڑا ہوتا ہے، قرآن کی ایک نئی تشریح کرتا ہے، نئی تفسیر کرتا ہے، اسے معلوم ہے کہ یہ نئی تشریح، نئی تفسیر جب علماء کے دروازے تک پہنچے گی، ان کے کانوں تک پہنچے گی، علماء اس کی قلعی کھولے گے، اس کے کمزوری کو واضح کریں گے، اس کی حقیقت کو لوگوں کے سامنے بیان کریں گے. اس لیے پہلے ہی سے گراؤنڈ ہموار کیا جاتا ہے. وہ کیسے ہموار کیا جاتا ہے معلوم؟ قرآن پڑھانے سے زیادہ قرآن پڑھانے والے علماء کے بارے میں متنفر کیا جاتا ہے، ان کے بارے میں باتیں ذہنوں میں بٹھائی جاتی ہیں، یہ لوگ قرآن کو نہیں سمجھتے، یا یہ لوگ قرآن کو سمجھنے میں فلاں فلاں رکاوٹوں کا شکار ہے، یہ لوگ فلاں کے حوالے دیتے ہیں. یاد رکھو، اس امت کے اندر یہ فتنہ، اس دور کا سب سے بڑے فتنوں میں سے ایک ہے. وہ کیا؟ کہ لوگ قرآن سمجھانے کے نام پر، حدیث پڑھانے کے نام پہ، دین کی تشریح کرنے کے نام پہ سب سامنے آتے ہیں، لیکن چاہتے ہیں کہ علماء پیچھے رہیں. وہ جن کو اللہ کے نبی نے اپنا وارث کہا، وہ قرآن پہ بات نہ کریں، وہ اگر قرآن کی بات کریں تو معتبر نہیں، وہ اگر قرآن کی تفسیر بیان کریں تو معتبر نہیں، وہ حدیث رسول کا معنی بتائیں تو معتبر نہیں، میں اگر بتاؤں فلاں بتائے تیسرا بتائے وہ معتبر. یہ کیسا زمانہ ہم دیکھ رہے ہیں؟ میڈیکل میں ڈاکٹر بولے تو اس کی بات حجت ہے، غیر بولے جو ڈاکٹر نہیں تو اس کی بات نہیں مانی جاتی. بزنس میں کوئی اچھا بزنس مین بولے اس کی بات دلیل ہے، اس کا مان لیتے ہیں. کوئی آدمی ایسا ہے جو بزنس کا ایکسپرٹ نہ ہو، نہیں مانتے اس کی بات.
کنسٹرکشن کا مسئلہ ہو, کوئی آرکیٹیکٹ آئے آ کر بولے مانتے ہیں اس کی بات, اور اس کے علاوہ کوئی اور مشورہ دیں نہیں مانتے. دین کے مسئلے میں لوگ یہ مسئلہ سمجھاتے ہیں, علماء بولے تو مت مانو, باقی کوئی بھی بولے تو مانتے چلے جاؤ. یہ ہے دین, یہ ہے قرآن, یہ ہے سنت جو پڑھایا جا رہا ہے. اللہ کے بندے یاد رکھو, اس میں کوئی شک نہیں کہ علم کے نام پہ, علماء کے نام پہ گمراہ لوگ بھی پائے جاتے ہیں, لیکن اللہ تعالیٰ نے اس دین کے ساتھ ایک احسان یہ کیا ہے کہ اس امت کے سارے علماء کبھی گمراہی پہ اتفاق نہیں کر سکتے. کچھ اگر گمراہ ہیں تو اللہ تعالیٰ ہدایت پر لانے کا کام بھی علماء ہی کے ذریعے لے گا. انسانی تاریخ میں کبھی نہیں ہوا کہ سوائے اس کے کہ پچھلے ادیان کا معاملہ کہ دین باقی ہو, دین کو باقی رکھنا ہو اور دین کے حامل علماء ختم ہو جائیں, کوئی غیر آدمی اٹھ کے کھڑا ہو جائے, ایسا نہیں ہوتا. پچھلے امتوں کے ساتھ ہوا, کیوں؟ اس لیے کہ وہ دین ہی ختم کر بیٹھے, دین ہی گلا بیٹھے, اور جب دین ہی چلا گیا تو دین کے نام پہ کام کرنے وہ علماء کی کیا حیثیت رہ جائے گی. لیکن اس امت کے ساتھ یہ مسئلہ ہے, ہزار گمراہیاں علماء میں آ سکتی ہیں لیکن ان کی گمراہی کو واضح کرنے والے بھی علماء ہی ہوں گے. جو آدمی عالم نہیں وہ آدمی آپ کو دین نہیں پڑھا سکتا, نہیں سمجھا سکتا, اور جو آدمی غیر عالم رہ کر آپ کو دین پڑھانے کی بات کرے, خاص طور پر دین کے نام پہ کچھ نئی باتیں پڑھانے کی کوشش کرے, سمجھ جاؤ کہ یہیں سے گمراہی کی ابتدا ہوتی ہے. سبحان اللہ, دیکھو خوارج جب آئے نا, خوارج جب آئے تو آ کر خوارج نے آیت کا معنی بیا, ان الحکم الا للہ, قرآن کی آیت پڑھ کر لوگوں کو بتایا, قرآن کی آیت پڑھ کر لوگوں کو بتایا کہ یہ گمراہی ہے, علی گمراہ ہے, معاویہ گمراہ ہے, ان کے ساتھ کے سارے لوگ گمراہ ہیں. خوارج نے قرآن پڑھ کر آیت کا ایک معنی بیان کیا. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ یہ کون ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے قرآن فہمی کی دعا کی تھی, اسی لیے جب ابن عباس کی طرف سے قرآن کی کوئی تفسیر آ جاتی ہے, اہل علم لکھا کرتے ہیں کہ پھر قرآن کی تفسیر میں کسی اور قول کے دیکھنے کی کوئی ضرورت ہی نہیں رہ جاتی. نبی نے جن کو قرآن فہمی کی دعا دی ہے وہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوارج کے پاس آئے تو خوارج سے انہوں نے جو سوالات پوچھے ان میں سے ایک یہ بھی تھا کہ اچھا چلو یہ قرآن پڑھ رہے ہو, قرآن پڑھ کر اس کا معنی بتا رہے ہو, ذرا مجھے یہ بتاؤ کہ جو معنی تم بتا رہے ہو اس وقت امت کے جو علماء ہیں صحابہ میں سے جن کے درمیان قرآن اترا, جن کے بارے میں قرآن اترا, جن کے سامنے قرآن اترا, ان میں سے کون اس معنی کا قائل ہے, کون یہ معنی بتا رہا ہے؟ یہ امت کے علماء ہیں, یہ جو صحابہ ہیں یہ پورے کے پورے امت کے علماء ہیں. جو معنی تم بتا رہے ہو وہ معنی کہ ان سے علماء میں سے کوئی بتا رہا ہے؟ کہا نہیں. کہا اگر یہ اگر وہ ہدایت ہوتا تو وہ گمراہ ہو کر تم ہدایت نہیں پا سکتے تھے. اگر یہ ہدایت ہوتی تو یہ جو صحابہ علماء امت کے ہیں یہ امت کے علماء تمہاری اس بات کے ساتھ کھڑے ہوتے, اور یہ اگر نہیں ہے تو یہی اس بات کی دلیل ہے کہ تم گمراہ ہو. سبحان اللہ. حضرت ابن عباس قرآن کے ترجمان آ کر یہ بتاتے ہیں, کہتے ہیں کہ دیکھو قرآن کی تفسیر جب علماء کر رہے ہیں, عالم کو چھوڑ کر غیر عالم کی بات, عربی زبان جس کو نہیں آتی اس کی بات, جو دین کبھی سلیقے سے پڑھا نہیں اس کی بات, جو آدمی شریعت اسلامیہ کے مسائل میں رک کے کسی ایک مسئلے پہ بات نہیں کر سکتا اس کی بات. میرے بھائیو, آج جو بات میں آپ کے سامنے اصل میں رکھنا چاہ رہا ہوں وہ یہ کہ فتنوں کے اس دور میں یہود و نصارہ کی اس بدعت کا ظہور بڑی شدت کے ساتھ ہوا ہے, بڑی سختی کے ساتھ ہوا ہے. آج یہ بڑا مسئلہ ہمارے اور آپ کے ساتھ ہے, یاد رکھنا کہ قرآن ہے, سنت ہے, لیکن قرآن و سنت کے نام پر جو گمراہی ہے اسے پہچاننے کی کوشش کرو. یاد رکھنا قرآن و سنت گمراہی نہیں ہے, قرآن کتاب ہدایت ہے, نبی نبی ہادی ہیں, لیکن بات وہی ہے جو علامہ ابن قیم نے کہی کہ یہ اہل بدعت, یہ اہل باطل اپنے باطل کو باطل کے نام پہ رواج نہیں دے سکتے, تو قرآن و سنت کے نام پہ رواج دیتے ہیں. مسئلہ یہ نہیں کہ قرآن و سنت میں کوئی پرابلم ہے, نہیں, اللہ کی کتاب بڑی ہے, لیکن مسئلہ یہ ہے یہ اپنی زبانوں کو مروڑ کر, یہ اپنی زبانوں کے الٹ پھیر سے کتاب بتانا چاہتے ہیں. ہم جو بتا رہے ہیں وہ کتاب ہے. وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ, وہ اپنی زبانوں کو مروڑ کر کہتے ہیں یہ کتاب ہے. وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ, یہ کتاب نہیں ہے. وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ, وہ کہتے ہیں یہ اللہ کی طرف سے ہے. وَمَا هُوَ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نہیں. وَيَقُولُونَ عَلَى اللَّهِ الْكَذِبَ, سچ تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ پہ یہ لوگ جھوٹ باندھ رہے ہیں, یہ اللہ تعالیٰ کی طرف جھوٹ منسوب کر رہے ہیں. حاضرین گرامی, مجھے جو بات آج آپ کے سامنے کہنی تھی با گفتگو لمبی ہوگی, لیکن اس مسئلے پہ گفتگو کرنا ضروری اس لیے تھا کہ اس وقت سوشل میڈیا جو کھلا ہے, اس سوشل میڈیا کے کھلنے کے نتیجے میں ہمارے نوجوان, ہمارے اپنے بزرگ, ہماری مائیں اور بہنیں یہ نہیں جانتی کہ دین کے نام پہ ان کو کیا پڑھایا جا رہا ہے, کون پڑھا رہا ہے, کتنا صحیح پڑھا رہا ہے, کتنا غلط پڑھا رہا ہے. سب کوئی اپنی مرضی کا مالک ہے, جس کے سینگ جدھر سمائے ادھر دوڑا چلا جا رہا ہے,
جس کی سمجھ میں جو آیا گھومتا چلا جا رہا ہے، ایسے اگر دین کو لوگے تو اپنے آپ کو گمراہی سے بچنے، گمراہی میں مبتلا ہونے سے نہیں بچا پاؤ گے. اور بھائیوں، دو منٹ آخر میں ایک مسئلے پر بات کرنا میں ضروری سمجھتا ہوں. اس وقت پوری دنیا کے اندر، اس ملک، ہمارے اپنے ملک کے اندر ہوئے ایک حادثے کے پس منظر میں احتجاج منایا جا رہا ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں کی گئی گستاخی کے نتیجے میں ساری دنیا سے احتجاج منایا جا رہا ہے. افسوس ہمیں اس کا ہے کہ ملک کے اندر رہنے والے ہم مسلمانوں کی تکلیف کو ہماری حکومتوں نے محسوس نہیں کیا، اور باہر کے دباؤ پہ یہ لوگ حرکت میں آ رہے ہیں. ہم ایک بات کہنا چاہتے ہیں کہ دیکھو، اسلام آپ کو یہ دعوت دیتا ہے کہ اسلام اللہ کا دین ہے، قبول کرو. نہیں قبول کرتے، اسلام چھوٹ دیتا ہے. اس دنیا میں امتحان کے لیے آئے ہو، نہیں قبول کرتے تو مت قبول کرو. لیکن اسلام کبھی آپ کو اجازت نہیں دیتا، یا کسی کو بھی اجازت نہیں دیتا کہ کسی کی توہین کرو، تذلیل کرو، تحقیر کرو. مسلمانوں کو بھی اس کی اجازت نہیں کہ ان کے معبودان باطلہ کے بارے میں بدزبانی کریں. کہیں ایسا نہ ہو کہ اسی کے رد عمل میں وہ آپ کے انبیاء، آپ کی کتابوں کے بارے میں بدزبانی کریں. اور ہم یہ بات کہنا چاہتے ہیں کہ دیکھو، قبول اور رد کرنے والے دنیا میں کروڑوں میں ہوتے ہیں، لیکن خود سے باطن کا اظہار کرنے والے انگلیوں پہ گنے جاتے ہیں. یہ قوم کے ہمیشہ نادان لوگ ہوتے ہیں. قوم جب اپنے سمجھدار لوگوں کے کنٹرول میں ہوتی ہے، قوم اپنے حق میں اچھے فیصلے لیتی ہے. قوم جب اپنے نادانوں کے حوالے ہو جاتی ہے، نادان پوری قوم کو مصیبت میں مبتلا کرتے ہیں. اور آج ہمارا ملک یہی صورتحال دے کر آئے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایسی صورتحال میں جو کرنے کا کام ہے وہ یہ کہ دیکھیں، کسی بھی انسان کو خباثت سے اگر روکنا ہے، اس کے نفس کے شر سے اگر روکنا ہے، یا تو اس کی تربیت ایسی ہونی چاہیے کہ اس کے نفس کا خیر اس کے شر کو روک لے. اور اگر ایسی تربیت نہیں کی جا سکتی تو پھر قانون اتنا مضبوط ہونا چاہیے کہ سزا کے ڈر سے خبیث اپنی خباثت سے باز آ جائے. ملک کے اندر اگر ہم اور آپ اگر اپنی قوم کی تربیت نہیں کر پا رہے ہیں، اگر اپنے قوم کا اخلاق، اس کا کردار، اس کے اپنے جو کنڈکٹ جو ہوتا ہے وہ اتنا اونچا نہیں لے جا پا رہے ہیں کہ بڑے لوگوں کی عزت دار لوگوں کی عزت کرنے کا سلیقہ ان میں آئے، تو کم سے کم اتنا ہونا چاہیے، ایسے قوانین بننی چاہیے کہ ان بدزبان لوگوں اور بازاری لوگوں کی زبانوں سے اچھے لوگ، با اخلاق لوگ محفوظ رہے. حاضرین گرامی، ہم اس معاملے میں بڑی واضح بات رکھنا چاہتے ہیں کہ اللہ کے فضل و کرم سے اللہ کا نبی سب کا نبی، ہمارا بھی نبی، تمہارا بھی نبی، سب کا نبی ہے. اللہ کی توفیق سے ہم ایمان لائیں، ہم تمہارے لیے بھی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تمہیں بھی ہدایت دے. لیکن اگر اللہ تعالیٰ نے ہدایت کی توفیق کسی کے بھی حق میں نہیں لکھی ہے، تو پھر ہم اللہ سے یہ دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ظالموں کے شر سے خیر کے حامل لوگوں کو بچا لے. اللہ تعالیٰ انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام، پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور مقدسات اسلام کی حفاظت فرما دے، اور نادانوں کو سمجھ عطا فرما. حاضرین گرامی، میں اپنی گفتگو کو ختم کرتے ہوئے آپ حضرات اور خواتین سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ اپنی دعاؤں میں ہمیشہ یاد رکھیں کہ ہم اپنے دین و ایمان کو جہاں بچنے بچانے کی دعا کرتے ہیں، وہی مقدسات اسلام کے تحفظ کے لیے بھی دعا کیا کریں. جہاں ہمارے ہاتھ میں تدبیر نہیں ہوتی، وہاں کم سے کم ہمارے ہاتھ میں تقدیر کو بدلنے والی دعا کا اختیار اللہ نے دیا ہے، تو ہم اور آپ دعائیں کثرت سے کیا کریں. اللہ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے، آپ سبھی حضرات اور خواتین کو جو کچھ باتیں کہیں سنی گئی ہیں، کہنے اور سننے سے زیادہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو جب تک دنیا میں رکھے ایمان اور اسلام کی سلامتی کے ساتھ رکھے، جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے، جو بیمار ہیں ان کو شفا عطا فرمائے، جو پریشان حال ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، جو قرض دار ہیں ان کے قرض کی ادائیگی کے اسباب مہیا فرمائے، اور جو لوگ کسی بھی قسم کی گمراہی میں مبتلا ہیں اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ قرآن کا حامل بنائے، حدیث کا حامل بنائے. اللہ تعالیٰ قرآن و سنت کے اس راستے پر مرتے دم تک ہم سب کو قائم رکھے. اللہ تعالیٰ ہم اور آپ کو دنیا میں رکھے تو ایمان پر قائم رکھے، اور جب اپنے پاس بلائے تو ایمان کی حالت میں بلائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.